السلام علیکم دوستو، حالا خوش آیو خیر سا ہوں دو. اج وا وڈی برسات آ ڈسو ماشاء اللہ دہی جو ڈی آ برسات جو نظارو تا کے ڈیکھاروں گا. ڈسو باقا دے گھڑی کھن میں ہی ڈسو بوڑے چڈی رستہ. برسات ہلے تھی بھائی ماشاء اللہ. یہ ڈسو برسات جو نظارو. وی برسات ہوا سے گھر برسات بھی ہے. ماشاء اللہ قدرت جو نظارو آ ڈسو برسات. پانی بھی ہر دہی جو ڈی آ ماشاء اللہ قدرت جو نظارو آ. باقاعدے بوڑے چڑی سے ڈسو اساں بھی وڑ جو سہارو ورتو آ ڈسو نم جو جا بچایا ہوا. باقی وی برسات آ ماشاء اللہ. ڈسو برساتی موسم جو نظارو چھو نا دوستن کے شیئر کروں دوستن کے ڈیکھاروں. ماشاء اللہ برسات ڈسو سب خوشی ہے نظارہ. ماشاء اللہ برسات جو نظارو ڈسو دوستو جو ہلے تو ہی ڈسو برسات میں نکتا بیٹھا ہے باہر رہا. ماشاء اللہ ہانے بھی ہوئی ہے تھوڑی وری شروع تھی ہوئی ہے. وری شروع تھی ہوئی ہے ماشاء اللہ.